अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे क्या हम रशिया से ख़ाम तेल ख़रीद सकते हैं, और अगर नहीं ख़रीद सकते तो क्या ये हुकूमत की नाकामी है या कुछ और। आज की वीडियो देखने के बाद आपको अच्छी तरह समझ आ जाएगी कि रशिया से ऑयल इंपोर्ट करने की हकीकत क्या है। मैं आपको यही बताऊंगा कि जब पाकिस्तान रशिया से ऑयल इंपोर्ट नहीं कर सकता तो फिर इंडिया कैसे धड़ाधड़ इंपोर्ट करी जा रहा है, अपनी भी लोकल ज़रूरत पूरी करी जा रहा है, बल्कि मार्केट में भी रशियन ऑयल सेल कर रहा है। तो आइए देखते हैं कि रशिया से ऑयल इंपोर्ट करने की हकीकत क्या है। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, बहुत सी बातें हो रही थीं कि अगर पाकिस्तान रशिया से ख़ाम तेल इंपोर्ट करने में कामयाब हो जाता तो मौजूदा मुआशी बहरान से बचा जा सकता था। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने भी इसको अपनी सियासी मुहिम का बुनियादी हिस्सा बनाया और दावे किए कि हम रूसियों से समझौता कर चुके थे, जिसके नतीजे में एक बैनुल अक़वामी साजिश के ज़रिए उनको हटा दिया गया। लेकिन जब पाकिस्तान में रूसी सफ़ीर से इस बात की तस्दीक की गई तो उन्होंने बताया कि पाकिस्तान के साथ कोई सस्ते दामों गंदम या तेल का कोई MOU तक साइन नहीं हुआ। अगर हम देखें तो इस वक्त पाकिस्तान को 5 लाख बैरल योमिया की लागत है, जिसमें रशिया के तेल की शरह 0 है, यानी हम रशिया से किसी किस्म का कोई तेल बरामद नहीं करते। अगर हम थोड़ा हिसाब करें तो अगर पाकिस्तान अपनी ज़रूरत का सिर्फ 10% तेल भी रूस से बग़ैर किसी डिस्काउंट के ख़रीदे तो ये पाकिस्तान को तकरीबन $4.5 मिलियन पर डे पड़ते हैं। यहाँ तक कि अगर पाकिस्तान को रशिया से किसी किस्म का तेल पर डिस्काउंट ना भी मिले तो ये पाकिस्तान को अरब मुल्कों के तेल से सस्ता पड़ता है। और अगर इसमें हम 30% डिस्काउंट भी डाल दें जो कि रशिया इस वक्त दूसरे मुल्कों को दे रहा है, तो सोचें हमें ये ख़ाम तेल कितना सस्ता पड़ेगा। और अभी अगर हम थोड़ा डिस्काउंट प्राइस का हिसाब कर लें तो डिस्काउंट के बाद हमें रशियन यूरोल जो है वो रशियन ऑयल को कहते हैं, तो डिस्काउंट के बाद रशियन यूरोल हमें $64 का मिलेगा। और अगर हम दूसरी तरफ देखें तो भारत ना सिर्फ रशिया से तेल इंपोर्ट कर रहा है बल्कि अपनी मकामी ज़रूरत पूरा करने के बाद तेल को मार्केट में भी बेच रहा है और इससे भी वो पैसे कमा रहा है। इंडिया पहले अपनी ज़रूरत का सिर्फ 4% हिस्सा रशिया से इंपोर्ट करता था, लेकिन कम कीमत की वजह से अब वो अपनी ज़रूरत का 30% हिस्सा रशिया से इंपोर्ट करता है। इसी तरह चीन भी इस सूरत हाल से बहुत फ़ायदा उठा रहा है। वो भी खुले समंदर में रशियन ऑयल लेकर अपनी ज़रूरत के हिसाब से अपने मुल्क ले जा रहा है, बल्कि वो खुले पानियों में भी उसको रीसेल कर रहा है। अगर चीन और भारत ऐसा कर रहे हैं तो पाकिस्तान रूस से तेल क्यों नहीं खरीद सकता? इसमें 3 बड़ी रुकावटें हैं, तो चलें देखते हैं कि ये रुकावटें कौन सी हैं। अगर हम रशिया से तेल ख़रीदने की कोशिश करें तो ये अमेरिका और दीगर मगरबी ममालिक के सब्र लेने का इम्तिहान होगा, और जो कि मुआशी तौर पर हमें तबाहकुन साबित हो सकता है, चूँकि अमेरिका ने रूस पर पाबंदियाँ आयद कर रखी हैं। और दूसरा ये कि इससे अरब दुनिया के साथ कई दहाइयों के दौरान हमारे बनाए गए ताल्लुकात को भी शदीद धचका लगेगा। इसकी तीसरी वजह यह है कि पाकिस्तान में रूसी ख़ाम तेल को प्रोसेस करने की सहूलत ही अभी मौजूद नहीं है। और आखिरी बात, अगर इन मसाइल को एक तरफ रखा जाए तो भी पाकिस्तान एक मार्केट के तौर पर इतना बड़ा नहीं है कि रूस अपना तेल रियायती कीमत पर फ़रोख्त करने पर गौर करे। इसमें सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारे पास पैसे ही नहीं हैं कि हम रशिया से तेल ख़रीदें। दूसरा यह है कि हम सऊदी अरब से डेफर्ड पेमेंट्स पर तेल लेते हैं, और इसके अलावा हमने सऊदी अरब से $3.5 अरब उधार भी लिए हुए हैं जो कि हम यूज़ भी नहीं कर सकते। इसके अलावा जब भी हम किसी मुश्किल में होते हैं तो सऊदी अरब हमें ब्लैंक चेक देता है, और ये कैसे हो सकता है कि हम एक तरफ सऊदी अरब से ब्लैंक चेक लें, उधार तेल लें
اور انہی پیسوں سے جا کر روس سے کیش پر تیل لے آئیں۔ روس حالت جنگ میں ہے اور اس کو کیش پیسے ہی چاہیے، اور وہ بھی رشین کرنسی میں۔ اسی سال جب یوکرین پر حملے کے بعد رشیا پر پابندیاں لگیں تو رشین پریزیڈنٹ پوٹن نے کہا کہ جو بھی انفرینڈلی کنٹریز ہیں وہ رشین روبل میں خام تیل اور گیس کی پیمنٹ دیں گی۔ رشین روبل جو ہے وہ رشیا کی کرنسی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ہم اب رشیا کرنسی روبل کہاں سے لیں کہ ہم رشیا سے تیل خریدیں۔ لیکن دوستو صرف یہی مسائل نہیں ہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ یہی مسائل انڈیا کے لیے کیوں نہیں ہیں؟ تو وہ اس لیے نہیں ہیں کہ انڈیا نے 1993 سے IMF کو خیر آباد کہہ دیا تھا، لیکن پاکستان آج بھی IMF کے چنگل میں پھنسا ہوا ہے۔ اور ساتھ میں جب انڈیا سے امریکہ کہتا ہے کہ رشیا سے آئل مت خریدو تو انڈیا جواب میں کہتا ہے تو پورا یورپ بھی تو رشیا سے تیل اور گیس خرید رہا ہے، پہلے وہ خریدنا بند کریں تو میں بھی بند کر دوں گا۔ تو اس لیے امریکہ بھارت پر کچھ زیادہ پریشر نہیں ڈال سکتا، کیونکہ انڈیا امریکہ کا اس خطے میں ایک تو اپنے مفادات کا اتحادی ہے اور دوسرا انڈیا معاشی طور پر بہت مضبوط ہے۔ ایک لمحے کے لیے اگر ہم رشیا سے خام تیل امپورٹ کر بھی لیں تو ہماری ریفائنریز اس قابل نہیں ہیں کہ روسی خام تیل یورول کو ریفائن کر کے پیٹرولیم پروڈکٹس بنا سکیں، کیونکہ ہم نے ہمیشہ عرب ملکوں سے خام تیل امپورٹ کیا ہے جو کہ روسی تیل سے بہت مختلف ہے۔ اور دوسری طرف اگر ہم انڈیا کو دیکھیں تو اس کی دونوں سرکاری اور نجی ریفائنریز رشین یورول کو ریفائن کر سکتی ہیں۔ یہ آج سے نہیں بلکہ انڈیا کے رشیا کے ساتھ بہت پرانے تعلقات ہیں۔ لیکن دوستو جیسے آپ کو پتہ ہے کہ سیاست ایک ممکنات کا کھیل ہے، اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو پاکستان کی معاشی صورتحال بھی اب کچھ مستحکم ہونے لگی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چین سے پاکستان کو 2.3 ارب ڈالرز ملے اور IMF سے ڈیل کی خبروں سے مزید 8 ارب ڈالرز مختلف ذرائع سے ملنے کی توقع ہے۔ اسی لیے اب پاکستان کسی ہلکی پھلکی کوشش میں ہے کہ کسی طریقے سے رشیا کا سستا خام تیل خریدا جا سکے، چاہے یہ ڈیل کھلے پانیوں میں ہی کیوں نہ ہو۔ دوستو ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ رشیا پر امریکی پابندیوں کی وجہ سے زیادہ تر رشین آئل کی ڈیلز کھلے پانیوں میں ہی ہوتی ہیں، یعنی کسی ملک کی بندرگاہ پر رشیا تیل کا جہاز پہنچتا ہی نہیں بلکہ انڈیا اور چین جیسے ممالک یہ تیل خرید کر سمندر میں ہی کسی تیسری پارٹی کو بیچ دیتے ہیں۔ تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ابھی پاکستان کی معاشی صورتحال بھی کچھ بہتر ہوئی ہے، اس لیے وہ بھی سوچ رہا ہے کہ کوئی ایسا طریقہ ڈھونڈا جا سکے جس سے پاکستان بھی رشیا سے یورول امپورٹ کر سکے۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ پاکستان میں ریفائنریز جو ہیں وہ رشین آئل کو ریفائن کر کے اس کے پیٹرولیم پروڈکٹس نہیں بنا سکتی یا ان کو بنانا مشکل ہے۔ اسی لیے پاکستان کی انرجی کی منسٹری نے 4 ریفائنریز سے پوچھا ہے کہ اس پر کام کریں اور بتائیں کہ ہمیں رشین آئل ریفائن کرنے کے لیے کیا چاہیے، جس پر ایک ریفائنری نے انرجی منسٹری کو لکھ کر جواب دیا ہے کہ اگر ہمیں رشین آئل کے ڈیفرنٹ گریڈ میں سے سکول مل جائے تو وہ ہمارے لیے مفید ہوگا اور ہم اس سے پیٹرولیم پروڈکٹس بنا سکتے ہیں، کیونکہ سکول لائٹ اور میٹھا خام تیل ہے۔ لیکن دوستو اگر ہماری ریفائنریز رشین آئل کو کسی طریقے سے ریفائن کر بھی سکیں اور اس سے ہم کچھ پروڈکٹ بنا بھی سکیں، لیکن اس سے پہلے ہمیں رشیا سے لین دین کیسے کرنی ہے۔ اگر ان سے ہم تیل خریدیں تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا، کیونکہ امریکہ نے رشیا کو اپنے سوئفٹ سسٹم سے ہی نکال دیا ہے۔ سوئفٹ سسٹم یہ ہے کہ جب بھی کوئی انٹرنیشنل ڈالرز میں لین دین ہوتی ہے
تو سارے جتنے بھی بینکس ہیں ان کا جو سسٹم ہے وہ سوئفٹ امریکن بینک سے کنیکٹڈ ہے، لیکن چونکہ امریکہ نے رشیا کو اس سوئفٹ نظام سے باہر کر دیا ہے تو اس لیے بہت سے مسائل ہیں، اور جو ہمارے پاکستان کے جتنے بھی بینک ہیں انہوں نے رشین آئل خریدنے پر LCs کھولنے سے انکار کر دیا ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ US نے رشیا پر پابندیاں لگائی ہوئی ہیں اور رشیا کو سوئفٹ نظام سے باہر کیا ہوا ہے۔ دوستو مسائل تو بہت ہیں، لیکن میں پرسنلی بہت پر امید ہوں کہ ہم چند ماہ میں ان مشکلات سے باہر نکل آئیں گے، کیونکہ جو مشکل فیصلے کرنے تھے وہ کر لیے گئے ہیں۔ تو دوستو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اسے لائک کر دیں، اور اگر ابھی بھی آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی نیوز اپڈیٹس آپ تک آتی رہیں۔ شکریہ۔